کانگریگیشن جی کے بابرکت نام میں آپ سب لوگوں کو سلام. آج جو ریوائیول کو خدا نے بلیسنگ دی ہے, سب سے بڑی یہ بلیسنگ ہے کہ آج جس طرح خدا نے ہمیں کرونا وائرس کے وبا کے ٹائم ہماری یونٹی کو دیکھتے ہوئے خدا نے ہمیں سرفرازی بخشی کہ ہم بہت سے خاندانوں تک, ضرورت مندوں تک پہنچ سکے ان کی صورت میں. آج جس طرح پاکستان میں سلاب زدگان میں پھنسے بہن بھائی بہت پریشانی میں ہیں, یہ خداون کا فضل ہے, خداون کا چناؤ ہے کہ اس نے آج پیر ریوائیول فار یوتھ فیلوشپ کو چنا کہ وہ اپنے ان بہن بھائیوں کے پاس پہنچ سکے جو بہت ہی ضرورت مند ہے, ان بچوں تک پہنچ سکے اور ان کی دکھ کے ساتھ ہم دکھ کی باتیں کر سکے تاکہ ان کے ساتھ ان کا بوجھ ہلکا ہو سکے. اس کے لیے میں خاص طور پر صاحبان کو تھینکس کرتا ہوں جنہوں نے مخلص دلی کے ساتھ ہر کسی نے اپنے اپنے سیٹ اپ میں رہتے ہوئے اپنی اپنی خدمات سر انجام دیا کہ ہم اس بیگ کو لے کر بلوچستان جا سکیں. اور ایک بہت ہی دکھ کی بات یہ تھی کیونکہ ہمارے جو فوڈ انچارج ہیں آشر چوہان وہ ہمارے درمیان نہیں ہے, کیونکہ لیکن خدا کی مرضی کو ہم پورا کرتے ہوئے اس پروجیکٹ کے کام کو کرنے میں پکشا تھا وہ آج پورا کرنے کے لیے جا رہے ہیں. اور آپ سب کی دعائیں ہمارے لیے بہت بہتر ہوں گی کیونکہ وہاں پر ڈینگی ملیریا اور بہت سی ایسی ڈیزیز ہیں سننے میں جو آ رہی ہیں, تو آپ کی دعاؤں سے ریوائیول فار یوتھ فیلوشپ پروٹیکٹ ہوگی. یہ ہمارا ایمان ہے کہ ہم اسی طرح خداوند کے جلال کے لیے اپنے آپ کو, ملک پاکستان کے لیے اپنے آپ کو سرو کرتے رہیں گے. آپ کی دعائیں ہمارے لیے بہت تھینک یو. اور ابھی میں چاہوں گا کہ پاسٹر جویس صاحب آئیں اور شکرگزاری کا گیت گائیں تاکہ ہم جس طرح خداوند میں استعمال کر رہے ہیں ہم اس کے پلان کے مطابق آگے بڑھیں.